Ladies and gentlemen, are you ready? अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं नाज़रीन? सब ठीक ठाक है, फिट फाट है। मेरे अंकल, मेरी आंटियाँ, मेरे बहन भाई, सबको मेरी तरफ से ऑल सबको ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक, रमज़ान मुबारक, तरावी मुबारक, एतकाफ़ मुबारक, सबको रोज़े मुबारक। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आपको मैं रेडी नज़र आ रहा हूँ। चलते हैं ईद की नमाज़ के लिए। आप लोगों को नज़र आ रहा होगा ईद की नमाज़ का टाइम, माशाल्लाह सुबह की ठंडी ठंडी रौनक और ईद की नमाज़ का टाइम अलग सी खुशी। अपनी मस्जिद जा रहे थे काड़ी साहब के पीछे, अपने काड़ी साहब के मिलने, लेकिन 7:15 बजे जमा थी, तो यहाँ नज़दीक जमे 6:30 बजे। फिर इंशाल्लाह अपने काड़ी साहब से आराम से मिलेंगे। आप सब बताएं, आप सबकी ईद कैसी गुजर रही है? ईद की नमाज़ के लिए सब रेडी है? लड़के लड़कियाँ सब रेडी? लड़कियाँ तो नहीं पढ़ती, लेकिन लड़कों का मैं पूछ रहा हूँ, ईद की नमाज़ के लिए सब रेडी हैं कि नहीं? ईद की नमाज़ के लिए चलते हैं, खुतबा भी आपको सुनाते हैं वगैरह वगैरह। वैसे मैं लग कैसे रहा हूँ, ये लोग मुझे बता दें। मेरी लुक हज़रत इमाम हुसैन सबसे छोटे थे, उठे और वालिदा के हाथ से रोटी निकाला, ये रोटी में खुद जाकर न देकर आ जाता, नेकी करने का जज्बा देखा। दूसरे दिन फिर यही अमल हुआ। तीसरे दिन पूरे घर में एक दीनार है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने देखा मेरी ज़ौजा कमज़ोर भी पड़ रही है, रंगत भी खराब हो रही है। एक अनार लिया बाजार से और इस नीयत से ला रहे हैं घर में बीबी फातिमा को दूंगा, थोड़े से उनकी सेहत को अच्छा होगा। एक मांगने वाले ने हाथ बढ़ा दिया। जब हाथ बढ़ाया तो और तो कुछ था नहीं। अल्लाह के सखियों की अलामत क्या होती है कि उन्होंने मुझे एक अनार भी निकाल कर उसको दे दिया। जब दे दिया, घर चले गए तो आंखों से आंसू जारी है। बीबी फातिमा ने देखा कि क्या हुआ, कहा ये आंसू गम और खुशी के कुछ मिलते जुलते हैं। खुशी इस पर है कि अल्लाह की राह में सदका करके आया हूं, और हम इस पर है कि अपनी बीवी के लिए कुछ ला रहा था लेकिन वो भी नहीं ला सका। दरवाजे पर दस्तक हुई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामने को भेजा है कि जाकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को एक तोहफा देकर आओ। तोहफा क्या है? हुजूर के हज़रत अली ने फरमाया कि ये मेरे हो नहीं सकता। साहबी ने कहा, ये कैसी बात है? हुजूर ने मुझे कहा मेरी बेटी के घर पर देकर आओ, मेरे दामाद को देकर आओ, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को देकर आओ। आपके हज़रत अली ने फरमाया नहीं, ये मेरे इसलिए नहीं हो सकते कि मैंने अल्लाह के साथ अभी अभी सौदा किया है। तो मेरा ईमान ये है, अल्लाह फरमाता है मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अम्सालिहा। मैंने एक नेकी अभी अल्लाह के साथ अल्लाह के लिए की है। अल्लाह का वादा है कि इसने एक नेकी की, मैं उसको 10 गुना अजर दूंगा। तो मेरे 10 अनार बनने हैं, मेरे 2 नहीं बनने। उस साहबी ने कहा, अल्लाह के नबी ने आपके लिए 10 ही भेजे हैं, मैं सिर्फ देखना चाहता था कि आपके तवक्कुल और ईमान और समझ का मायार क्या है कि अल्लाह जल्ल जलालुहु ने आपको कितनी समझ अता फरमाई। तो नेकी करते वक्त कभी ना घबराएं। जब 2 रकात नफल के लिए खड़े हो तो दिल में ये ना महसूस करिए 2 रकातें तो बड़ी लंबी हो गई। जैसे तरावी में खड़े होते हैं तो अगर कभी कभी कारी साहब को मजा आ जाए कुरान पढ़ने का, बात हो रहा होते हैं तो कमजोर लोग, बात हो रहा होते हैं पढ़ते पढ़ते लंबी किरात कर जाते हैं। कभी कभी नमाज में आप खड़े होते हैं नेकी करते हुए, ये मत सोचिए कि इसमें वक्त ज्यादा लग गया और इमाम साहब ने किरात लंबी कर दी। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है फमन यअमल मिस्काल ज़र्रतिन खैरन यरा। अल्लाह फरमाता है किसी ने इतना जर्रा, किसी इतना जो लोग माइक्रोस्कोप से देखते हैं वो जर्रा नजर आता है। अल्लाह जल्ल शानहू फरमाते हैं किसी ने इतना जर्रा भी नेकी की होगी ना, बरोज़े क़यामत को इतना जर्रा भी उसके सामने हाजिर किया जाएगा और उसको कहा जाएगा कि फलां वक्त में तुमने ये जर्रा किया था, आज तुम्हें इसका अजर दिया जा रहा है। लेकिन अल्लाह का वो बड़ा वाहिद लोगों के अंदर वो ऊंचे मर्तबे का आलिम, लेकिन जैसे ही घर जाता था तो शराब पीने में लगा। लेकिन अगर किसी ने नहीं दिया और वो साहिब निसाब है, यानी उसके पास आज के दिन में 1.5 लाख रुपया मौजूद है, जिसके पास 1.5 से कम है वो खुद लेने का हकदार है। ये बात याद रखिए, वो खुद लेने का हकदार है। जिसके पास 1.5 लाख या उससे ज्यादा की रकम है, इजाफी चीजें ऐसी हैं जो 1.5 लाख के करीब बनती हैं, उसकी इस्तेमाल से अलावा, तो उसके ऊपर
ماہرین کے مطابق دیں جو کم از کم کسی کم سے کم کمزور آدمی کے لیے ہے وہ پونے 2 کلو گندم کی قیمت ہے. اس سے زیادہ جو کی قیمت 3.5 کلو، کھجور کی قیمت 3.5 کلو، کشمش کی قیمت 3.5 کلو، پنیر کی قیمت 3.5 کلو. اب بازار میں جو قیمت ہے اور بندہ خود اپنے بارے میں اللہ سے سودا کر رہا ہے، یہ کسی انسان سے سودا نہیں ہے کہ آپ کسی عالم سے مجھے نہیں، میں تو بس 200 روپے دے سکتا ہوں. تو عالم کو کیا پتہ ہے کہ آپ 200 روپے اتاریں گے یا آپ 2000 کی؟ اللہ جانتا ہے. آپ اللہ سے سودا کر رہے ہیں، اللہ جانے آپ کا معاملہ جانے. دینا کس کو ہے؟ سب سے پہلا حق آپ کے اوپر آپ کے اقربا کا ہے. آپ کے بہن بھائیوں میں جو شادی شدہ ہیں، آپ کے سسرال میں، آپ کے ننیال میں، آپ کے ددیال میں جو غریب غربا اقربا رشتہ دار موجود ہیں، اولین حق ہے کہ آپ ان کو دیں. اس کے بعد اپنے پڑوسیوں میں دیکھیں، اس کے بعد اپنے گھر میں کام کرنے والوں کو دیکھیں، آپ کے گلی میں آنے والے سبزی فروشوں کو، چونا گھروں کو، اور جتنے لوگ ہیں ان کا حق بعد میں ہے. اور پھر اگر یہ بھی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کے علماء کو، دین کے علماء کو، مدارس کے علماء کو، مساجد کے ائمہ کو، اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم اس پر خوش ہوتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مبارک کی روایات میں پہلے بھی سنا چکا ہوں. وہ زکوٰۃ و فطرانے صرف علماء و طلباء کو دیا کرتے تھے. جو حضرات کھڑے ہیں، اوپر جگہ کھلی ہے، اوپر جگہ موجود ہے، تو آنے والے لوگوں کے لیے بھی آسانی ہوگی. اوپر تشریف لے جائیں. کہ اوپر کی جو بندے بیٹھے ہیں ادھر ایک لائٹ جو لگا دیں اس طرف بھی تاکہ ہمارے روزوں کو، ہمارے قیام کو، ہمارے صدقات کو اپنی بارگاہ عالیہ میں شرط قبولیت عطا فرمائے. نماز عید کا طریقہ، پہلی رکعت میں جب کھڑے ہوں گے تو نیت کریں کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز عید الفطر واجب بمائیں 6 زائد تکبیروں کے، پیچھے حاضر امام کے منہ میں رکھنا کعبہ شریف کی طرف اللہ اکبر اللہ اکبر کہہ کے سنا. پھر رکوع میں جانے سے قبل 3 تکبیریں ہوں گی. تکبیرات کہنے کے بعد پھر امام کے ساتھ نماز مکمل ہو جائے گی. جو مسبوق رہ جاتے ہیں یعنی بعد میں شامل ہونے والے ان کی صورت حال بھی کچھ یوں ہے. پہلی رکعت میں دیر سے شامل ہوئے، تلاوت کے بعد تلاوت جاری ہے تو تلاوت کے دوران خود وہ 3 تکبیریں کہہ کر بعد اٹھا لیں گے. اگر تلاوت میں نہیں شامل ہوئے، رکوع میں ہوئے، تو حالت رکوع میں امام کے ساتھ شامل ہو کر سبحان ربی العظیم کی بجائے وہ 3 تکبیریں کہیں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ہاتھ نہیں اٹھائیں گے، ہاتھ گھٹنوں پر رہیں گے. تیسری صورت، اگر پہلی رکعت میں شامل نہیں ہوئے، دوسری میں شامل ہوئے، تو بعد میں پہلی رکعت میں پہلے تلاوت کریں گے، بعد میں 3 تکبیریں کہیں گے رکوع میں جانے سے پہلے. اس کے بعد چوتھی صورت، اگر کوئی اس میں بھی شامل نہیں ہوا، التحیات میں ہی شامل ہو گیا امام کے ساتھ، تو پھر اپنی 2 رکعتیں اسی ترتیب سے پڑھ لے گا جیسے امام نے پڑھائی ہے. پہلی تکبیریں پھر تلاوت، پھر دوسری رکعت میں پہلی تلاوت پھر تکبیریں. اللہ جل جلالہ ہماری عبادات کو قبول و منظور فرمائے. اور بہترین دعا کریں چند ساتھیوں کے لیے، انشاءاللہ خطبے کے بعد دعا کریں گے سب ساتھیوں کے لیے، ایمان والوں کے لیے. اللہ جل جلالہ ہماری عبادات کو قبول فرمائے. نیت کریں، نیت کے لیے صف میں باندھیں اور صف میں خالی جگہ ہرگز نہ چھوڑیں. A few more. اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر. اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر اللہ اکبر. لا الحمد لله قبل كل شيء، الحمد لله بعد كل شيء، الحمد لله مع كل شيء، والحمد لله كما حمده الأنبياء والمرسلون والملائكة المقربون وعباد الله الصالحون. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. یا اللہ ان تمام کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرما. یا اللہ ان فرائض عبادات کا، ان
ان واجبات میں، ان سنن میں، ان مستحبات میں ہم سے کوئی کمی، کوئی سہو، کوئی غلطی، کوئی قصدن گناہ، کوئی خطاً گناہ غلطی ہو گئی ہو، یا اللہ سب کی معافی نصیب فرما، یا رب کریم ان سب کے ثواب تمام انبیاء بالخصوص ہمارے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم، تمام اہل بیت عظام نبی کریم، تمام صحابہ، حضور کی جملہ امت کے تمام ائمہ، مفسرین، محدثین، فقہاء، اولیاء، اللہ تبارک و تعالیٰ قرض داروں کو قرض سے نجات عطا فرمائے، بے روزگاروں کو نیک روزگار عطا فرمائے، روزگار والوں کے روزگار میں برکتیں ترقی عطا فرمائے، بے اولادوں کو خصوصی دعا کریں۔ بڑے سارے ساتھی ہیں جو دعا کے لیے کہتے ہیں کہ اللہ اس مبارک دن کی برکت سے ان تمام لوگوں کو جن کی اولادیں نہیں ہیں، اللہ ان کو نیک صالح اولادیں عطا فرما۔ یا اللہ ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين۔ آپ سب کو عید مبارک۔ خیر مبارک۔ دیکھو جا رہی ہے، ہمارا ٹیٹو بھی جا رہا ہے۔ السلام علیکم۔ مبارک خان۔ الحمدللہ سب سے عید مل لی، اب باہر جا کے سب سے عید ملتے ہیں اور پھر گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں، پھر آپ لوگوں کو بتاتے ہیں۔ نئی چپلیاں نہیں پہنی، عید کے دن آپ کو پتہ ہے پھر نہیں ملتی۔ الحمدللہ سب سے عید وغیرہ سب سے ملی ہے۔ کیسا لگا ولاگ اچھا لگا ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اینڈ شیئر کریں۔ گھر والوں سے جا کے عید ملتے ہیں، گھر والوں تو نہیں بتا سکتے، لیکن آپ لوگوں نے لائک کرنا، سبسکرائب کرنا اینڈ شیئر کرنا، زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ولاگ انشاءاللہ اور بھی آتے جائیں۔ اور اجازت دیں، اللہ حافظ۔